بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر کسٹمرز, آپ لوگوں کے لیے رنگ ریزا اسپیشل ایڈیشن 2021 کا اسٹاک اویلیبل ہے. 100% اوریجنل اسٹاک ہے, فائنینس کوالٹی کی لون ہے. یہ اس کا انلے کارڈ آ گیا, یہ اس کی رنگ ریزا پرنٹڈ بائی زیٹس ٹیکسٹائل کی اسٹیمپ آ گئی. فیبرک کوالٹی آپ چیک کر لیں, فائنینس کوالٹی کی لون ہے, اوریجنل لون ہے. یہ دیکھیں, یہ اس کا کمپلیٹ فرنٹ آ گیا, یہ اس کا پلین ٹراؤزر ہے, یہ اس کا لون دوپٹہ ہے, لون وتھ لون دوپٹہ ہے. 10 پیس کا سیٹ ہے, 10 کا 10 آرٹیکل کا آپ لوگوں کے لیے اوپن شارٹ ویڈیو اوور ویو اویلیبل ہے. اس کا دوسرا آرٹیکل آ گیا جس کا انلے کارڈ ہے, جس کا کمپلیٹ فرنٹ آ گیا, پلین ٹراؤزر آ گیا وتھ لون دوپٹہ ہے. پرائز ڈیٹیل میں مینشن ہوں گے, زبردست پرائز میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہے. اوریجنل اسٹاک ہے, دیکھیں یہ اس کا تیسرا آرٹیکل آ گیا, اس کا کمپلیٹ فرنٹ آ گیا, پلین ٹراؤزر وتھ لون دوپٹہ. سب آرٹیکل میں پرنٹڈ شرٹ ہے, پرنٹڈ لون دوپٹہ ہے, کچھ آرٹیکل میں پلین ٹراؤزر ہے, کچھ آرٹیکل میں پرنٹڈ ٹراؤزر ہے. دیکھیں اس کا پرنٹڈ ٹراؤزر آ گیا, فائنینس کوالٹی کے لون ہے, اوریجنل اسٹاک ہے بائی زیٹس ٹیکسٹائل کا. یہ دیکھیں اس کا ایک اور آرٹیکل آ گیا, اس کا پلین ٹراؤزر لون وتھ لون دوپٹہ. 10 کے 10 آرٹیکل کا آپ لوگوں کے لیے اوپن شارٹ ویڈیو اوور ویو اویلیبل ہے. پرائز ڈیٹیل میں مینشن ہوں گے, زبردست پرائز میں اویلیبل ہے. لمیٹڈ اسٹاک ہے, کائنڈلی جلدی جلدی آرڈر کنفرم کیجیے گا. دیکھ لیں اس کا ایک اور آرٹیکل آ گیا, جس کا انلے کارڈ کمپلیٹ فرنٹ پلین ٹراؤزر وتھ لون دوپٹہ. جس کا سیکنڈ لاسٹ آرٹیکل, جس کا انلے کارڈ آ گیا, جس کا کمپلیٹ فرنٹ آ گیا, پلین ٹراؤزر وتھ لون دوپٹہ. دیکھیں یہ اس کا لاسٹ آرٹیکل آ گیا, پرائز ڈیٹیل میں مینشن ہوں گے. دیکھیں, جزاک اللہ, السلام علیکم.